فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكل أمة وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا ہر نبی کے لیے ہم نے دشمن رکھے کہ نبی کی دعوت اٹھتی ہے ساتھ ہی شر کی قوت کھڑی ہو جاتی ہے کفا بربک ہادیا ونصیرا تمہارا پروردگار ہی ان شر کی قوتوں سے انتقام لینے کے لیے انتقام کی راہ بتانے کے لیے ہدایت دینے کے لیے مدد کرنے کے لیے کافی ہے حضرات محترم خلیفۃ اللہ المہدی خلیفہ مہدی پہ بات ہو رہی ہے حضرت مہدی پہ آج انشاءاللہ حضرت مہدی کے ساتھ ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ بھی بات مکمل کروں گا حضرت مہدی کے حوالے سے انشاءاللہ اللہ نے زندگی دی تو میں آئندہ جمعہ خصوصیت سے پھر اس آخری جمعہ ہوگا دجال پہ بنایا اب جو دجال پہ بات ہوگی تو ضمن ابھی آج حضرت مہدی پہ بات مکمل کریں گے ان شاء اللہ اس کے ساتھ عیسیٰ علیہ السلام پہ بات کریں گے جہاں ہم پہنچے تھے میں وہیں سے آغاز کرتا ہوں کیونکہ آخری میں خلاصہ بیان کروں گا تو تھوڑی سی ریپیٹیشن ہوگی ہم پہنچے تھے اس بات پہ کہ حضرت مہدی جب آئیں گے ان کے کام کی نوعیت کیا ہوگی وہ کیا کریں بات تو یہ جو گزشتہ نشست میں میں حدیث سنا چکا ہوں یصلحہ اللہ فی اللیلہ اللہ کی رات کے اندر تمام تر صلاحیتیں پیدا کر دیں حکمرانی کی خلافت کی امارت کی ایک رات میں اللہ نے کمپلیٹ ان کی شخصیت کو کمپلیٹ کر دیا تو جو کام کی نوعیت ہوگی سب سے پہلے یہ کہ اللہ کی مدد کے بعد سب سے بڑھ کر ان کی اپنی کارگارانہ صلاحیتیں کام کریں گی بہت زیادہ آپ کتوں کے لشکر کا کپتان اگر شیر کو بنا دیں تو کتے بھی شیر بن جاتا ہے اس کے بعد کر دیں تو کام الٹا ہو جاتا ہے تو سب سے پہلے تو حضرت مہدی کی اپنی کارگارانہ صلاحیت ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ ساتھ اس وقت کے مسلمان جو ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے تھوڑے ہوں گے پرسوں میں ہوں گے نماز کی قربانی دینے والے ہوں گے چونکہ حضرت مہدی حسنی سادات میں سے ہوں گے حضرت حسن کی اولاد میں سے ہوں گے تو میں اور آپ تو مہدی ہیں نہیں لیکن مہدی کے لشکر میں تو ہو سکتے ہیں اللہ مجھے اور آپ کو مہدی کے لشکر میں ہونا نصیب ہم اس وقت اگر زندہ نہیں ہیں اگر اللہ ہماری آل اولاد کو مہدی کے لشکر میں حراوت دستہ بننے کی توفیق یہ دن چند دن کی زندگی ادھیری رات ہے اس میں اللہ کے لیے کر گزریں تو پھر آنے والی زندگی میں ہماری دوسرے نمبر کا مسلمان تیسرے نمبر پر وہ عیسائی جو مسلمان ہو رہے ہیں عیسائی کی ایک بہت بڑی تعداد مسلمان ہوگی جو رحم دل ہوگی نرم دل ہوگی انسانیت کی خدمت کر رہی ہوگی عیسیٰ علیہ السلام کو وہ دیکھیں گے کیا کہتے ہیں حضرت مہدی کو وہ دیکھیں گے تو وہ مسلمان ہو جائیں گے ان کی کافی بڑی تعداد مسلمان ہوگی وہ بھی ہمارے ساتھ چوتھے نمبر پہ کچھ یہود بھی مسلمان ہوں گے یہود کے
کے حوالے سے ایک بات یاد رکھیے، آج بھی دنیا میں یہودیوں کی دو قسم ہیں. آپ اخبار میں پڑھتے ہوں گے صہیونیت، تو یہودی دو قسم کے ہیں، ایک صہیونی یہودی، ایک غیر صہیونی یہودی. صہیونیت کہتے ہیں سیاسی اسرائیلیت کو، ایک تو مذہبی اسرائیلیت ہے جو اوپر سے یہودی چلے آ رہے ہیں، سیاسی اسرائیلیت. صہیونیت سیاسی اسرائیلیت. تو صہیونی ہر وہ شخص ہے، چاہے وہ اسرائیلی ہو غیر اسرائیلی، یہودی ہو غیر یہودی ہو، لیکن وہ اسرائیل کا حامی ہو. اس وقت جو اسرائیل ہے اس کا حامی ہو، اسے صہیونی کہتے ہیں. یہ بڑے کٹر ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے غیر صہیونی یہودی، ہوتا تو وہ یہودی لیکن صہیونی نہیں ہوتا، وہ اسرائیل کا حامی نہیں ہوتا. یہ قسم بھی دنیا میں موجود ہے، ان کا ایک چھوٹا سا فرقہ ہے، بڑا معتدل سا فرقہ ہے. وہ کہتا ہے یہودیوں کو، اپنے ہی یہودیوں کو، کہ جب تمہارا عقیدہ یہ ہے کہ آخر زمانے میں ہمارے امام آئیں گے اور وہ پوری دنیا میں یہودیت برپا کر دیں گے، تو پھر تم آج فلسطینیوں کو قتل کیوں کر رہے ہو؟ جب تمہیں پہلے ہی ضمانت ملی ہے، سب کچھ ملنا ہے، تو تم آج قتل عام کیوں کر رہے ہو؟ یہی وجہ ان کے مراکز نیو یارک میں، لندن میں ہیں. آج کبھی کبھی کبھار آپ اخبار میں پڑھتے ہیں کہ یہودی لندن کی یہودی جمع ہو گئے اور اسرائیل پہ فلسطینیوں پر جو ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف باقاعدہ وہ اپنا احتجاج نوٹ کرواتے ہیں. یہ وہ یہودی ہوتے ہیں جو غیر صہیونی ہوتے ہیں. یہ بات یاد رکھیں، صہیونی یہودی کبھی احتجاج نوٹ نہیں کروائے گا، بلکہ وہ قتل عام کو عبادت سمجھتا ہے. اور ایک بہت بڑا نام ہے اسکالر نوم چومسکی، آج کل بھی ہیں، وہ بھی غیر یہودی، غیر صہیونی یہودی ہیں، یہودی لیکن صہیونی نہیں ہیں. وہ میرے دادا استاد ہیں، میرے استاد ہیں، ان کے استاد ہیں، یونیورسٹی کے مدرسے کے ہیں. تو وہ نوم چومسکی کو بھی آپ دیکھ لیں کہ ان کے تبصروں کے اندر بڑا اعتدال ہوتا ہے، وہ امریکہ کے خلاف بولتے ہیں. یہ 9/11 پہ غالباً ان کی ایک پوری اسٹیٹمنٹ ہے. تو ہیں وہ یہودی لیکن صہیونی نہیں ہے. تو کچھ یہودی بھی ایمان لائیں گے، لگتا یہی ہے کہ وہ یہودی ہوں گے جو صہیونی نہیں ہوں، باقی اللہ کو معلوم، ہدایت اللہ کے قبضے. تو صہیونی بھی، غیر صہیونی، آج کچھ یہودی بھی ایمان لائے. یہ تو حضرت عیسیٰ علیہ مہدی کے ساتھ ان کی یہ جو ظاہری قوت ہوگی وہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے عطا کی. اور اس میں سب سے بڑھ کر، سب سے بڑھ کر خدائی غیبی مدد ہوگی، خدائی غیبی مدد، یہ سب سے بڑھ کر ہوگی. مادیت کے حوالے سے اپنی تیاری کرنا ہمارے اوپر فرض ہے، وہ بھی شریعت کا حکم ہے. اعدوا لہم ما استطعتم من قوۃ واعدوا لہم ما استطعتم من قوۃ. دشمن کے بارے میں اپنے گھوڑے، اپنے ہتھیار تیار رکھنے، یہ ہمارے لیے شریعت کا حکم ہے. حسب استطاعت تیاری کے بعد خدائی غیبی مدد اتر، اور خدائی غیبی مدد ہماری مادی چیزوں کی محتاج نہیں ہوا کرتی، وگرنہ پھر اسلام اور غیر اسلام میں فرق ہی ختم ہو گیا. اگر تمام تر فیصلے اسلحے میں کر دیں تو خدائی مدد کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کہتا ہے اپنی استطاعت کے مطابق تیاری کر لو، باقی مجھ پر توکل کرتے ہوئے میدان میں اترو، پھر دیکھو خدائی مدد آتی ہے کہ نہیں. کیا بدر میں فرشتے نہیں اترے؟ غزوہ حنین میں، دیگر غزوات میں؟ یہی تو خدائی غیبی مدد ہوتی ہے. یہ خدائی غیبی مدد حضرت مہدی کے ساتھ بھی ہو. اس کی طرف میں دو حدیثوں کا اشارہ کر دیتا ہوں. حضرت مہدی کے خلاف ایک لشکر اٹھے گا، عبداللہ سفیانی، اس کا جب لشکر آئے گا بیت مقام مکے اور مدینے کے درمیان، جب وہاں پہنچے گا زمین اسے زندہ نگل لے. یہ حضرت مہدی کی حقانیت کی نشانی ہو، اور یہ خدائی غیبی مدد.
لا الہ الا اللہ. اور اسی طرح خدائی غیری مدد ایک اور ہے, وہ کیا ہے؟ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے, کیا تم نے ایسے شہر کے بارے میں سنا ہے کہ جس کی ایک طرف, ہاں, لا الہ الا اللہ, جس کی ایک طرف خشکی اور دوسری طرف سمندر ہے؟ صحابہ کہیں گے ہاں یا رسول اللہ, وہ قسطنطینیہ ہے جو آج کل کا استنبول ہے. آپ کا قیامت اس وقت تک نہیں آ سکتی جب تک بنی اسحاق کے 70,000 مجاہدین اہل قسطنطینیہ سے جہاد نہ کریں. یہ اللہ کے نبی کا فرمان ہے. قیامت اس وقت تک نہیں آ سکتی جب تک قسطنطینیہ والوں سے بنی اسحاق کے 70,000 مجاہدین جہاد نہ کریں. بنی اسحاق وہ تو یہودی ہیں, اس کا مطلب یہ وہ یہودی ہوں گے جو مسلمان ہو چکے ہوں. اس کی اور تفاصیل بھی, لیکن سب سے معتبر اور اس کو میں بھی راضی سمجھتا ہوں, 70,000 مجاہدین جب تک قسطنطینیہ والوں سے جہاد نہ کریں, اور ان کا جہاد کیا ہوگا وہ بھی سن لیں. یہ خدائی غیبی مدد کی مثال دے رہا ہوں. مجھے پہلے بتا دیتے آپ, لا الہ الا اللہ, فلم یقاتلوا بسلاح, وہ کسی اسلحے سے قتال نہیں کریں گے مسلمان یہ 70,000, ولم یرموا بسہم, کوئی تیر اندازی نہیں کریں گے. شہر کے حفاظتی دیوار پہ پہنچ کے اللہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ نعرہ بلند کریں گے, شہر کی ایک دیوار ٹوٹ کے ادھر ہو جائے گی. دوسری مرتبہ کہیں گے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, شہر کی دوسری دیوار ٹوٹ کے ادھر ہو جائے گی. تیسری مرتبہ کہیں گے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, ساری رکاوٹیں دور ہو جائیں گے, مسلمان اندر داخل ہو جائیں گے. یہ 70,000 کا لشکر اندر داخل ہوگا, فتح یاب ہوگا, غنیمت حاصل کرے گا, مال غنیمت کو تقسیم کرنے میں مصروف ہوگا. فوراً ندا آئے گی کہ دجال ظاہر ہو چکا ہے, مسلمان سب کچھ مال غنیمت وہیں چھوڑ کے دجال کے پیچھے چل پڑیں گے. یہ ہے, اب اس میں کوئی اسلحہ نہیں ہے, کوئی تیر نہیں ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ اسلحہ اور تیر تفنگ تیار نہ کریں. اس کا یہ مطلب ہے کہ اپنی تیاری پوری کریں, اس کے ساتھ پھر خدائی مدد آتی رہے گی. اور خدائی مدد کی بنیاد تقویٰ ہے, بس خدائی مدد کی بنیاد تقویٰ ہے. اور اس دور کے مجاہدین میں تقویٰ کیسا ہوگا یہ بھی سن لیں کہ ان کے دن مسلح پر, ان کی راتیں مسلح پر ہوں گی, اور دن گھوڑوں کے اوپر. اور ان مجاہدین کا تقویٰ ایسا ہوگا کہ جب وہ نماز پڑھنے لگیں گے, حضرت عیسیٰ آئے ہوں گے, وہ حضرت عیسیٰ کو کہیں گے آپ آگے ہو کے نماز پڑھیں, وہ کہیں گے نہیں تم آگے ہو جاؤ میں تمہارے پیچھے نماز پڑھتا ہوں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام مقتدی ہوں گے, نبی کا امتی آگے بڑھ کے نماز پڑھا رہا ہوگا. وہ تقویٰ کے کس عالم پہ ہوگا آپ اس سے اندازہ کر لیں. وہ کوئی عیسیٰ سے بڑھ کے نہیں ہوں گے علیہ السلام, لیکن نبی کی امتی تقویٰ کے اس درجات پہ ہوں گے کہ نبی کو بھی اطمینان ہوگا ان کے پیچھے نماز پڑھنا, سے اندازہ کر لیں. تو حضرات محترم, اصل چیز کیا ہے؟ اپنی استطاعت کے مطابق مادی تیاری تو کرنی ہے, لیکن اصل چیز خدائی غیبی مدد ہے. یہ دونوں چیزیں پھر جمع ہوتی ہیں. اور آج سارا فوکس آپ کے دانشور جو میڈیا پہ آ کے ٹن ہو کے اپنی دانشوری بکھیرتے ہیں, ان کا سارا زور کس پر ہوتا ہے؟ آپ فلاں نے یہ ٹیکنالوجی حاصل کر لی آپ بیٹھے ہوئے ہیں, فلاں نے یہ ٹیکنالوجی حاصل کر لی آپ بیٹھے ہوئے ہیں. بھائی ہم اس کا انکار تھوڑی کرتے ہیں. جا کے پوچھیں یہود بھائی سے کیوں نہیں آج تک کوئی میزائل بنایا, خالی ٹی وی پر تبصروں کے لیے بیٹھا ہوتا. جو ہمارا کام ہے وہ ہم سے پوچھے, جو ان کا کام ہے ان سے پوچھے. لیکن بات یہ ہے کہ صرف دنیاوی ٹیکنالوجی پہ فوکس کرنا, یہ ٹن ہوئے دانشور کا
کبھی تقویٰ پہ بات کریں گے، نماز پہ بات کریں گے، روزے حج زکوٰۃ پہ بات کریں گے، جس کی بنیاد پہ تقویٰ کی شکل بنتی ہے اور تقویٰ کی شکل پہ خدائی مدد اترتی ہے. اگر آپ نے صرف مادی طاقت کو بنیاد بنایا تو یاد رکھیے، دجال کے ساتھ جب حضرت مہدی لڑیں گے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا آمنا سامنا ہوگا، اس وقت بھی مادی قوت دجال اور دجالی قوتوں کے پاس زیادہ ہوگی، ہمارے پاس کم ہوگی. یہ بھی یاد رکھیں، اگر آپ نے اور میں نے تیاری نہیں کی، اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے، ہم دجال کی صفوں میں گر سکتے ہیں. اس طرف کوئی توجہ نہیں دلاتا، ٹیکنالوجی، اٹامک پاور. رشیا ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا، اس کی اٹامک انرجی اس کو تباہ و برباد ہونے سے، دنیا کے نقشے سے مٹنے سے بچا نہیں سکی. یہاں مادی طاقتوں کا انکار نہیں ہے، انکار اس بات کا ہے کہ آپ مادی طاقت کو سب کچھ سمجھ لیں. مادی طاقت سے بے رخی، یہ بھی غلو ہے، بے رخی ہے، کیونکہ خدا کا حکم ہے مادی طاقت حاصل کریں، لیکن مادی طاقت کو سب کچھ سمجھ لینا یہ بھی خدا کے حکم سے بغاوت ہے، کیونکہ خدا نے منع کیا ہے مادی طاقت کو سب کچھ سمجھ لینا. کیوں؟ اگر مادی طاقت نے سارے فیصلے کرنے ہیں، خدائی مدد اور خدا کا کانسیپٹ ہی درمیان سے نکل گیا، سب کچھ ختم ہو گیا. ہمیشہ غزوات ایک آدھ غزوے کے بجائے، ہمیشہ غزوات مسلمانوں کی جنگیں غیر مساوی قوتوں کے درمیان ہوئی ہیں. کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت باذن اللہ، اللہ کی حکم سے بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے چھوٹی جماعتیں بڑی جماعتوں پر غالب آ جاتی ہیں. حنین کا واقعہ ہے، غزوہ حنین میں ہم زیادہ تھے، کافر کم تھے، چند نو مسلم صحابہ کی زبان سے یہ بات نکل پڑی، ہم کم تھے جیتتے تھے، آج زیادہ ہیں جیتیں گے. اللہ نے بازی پلٹ دی، مسلمان بھاگنے لگے، انہیں چھپنے کی جگہ نہیں مل رہی تھی، اللہ نے ایک دفعہ ہلا دیا، پھر نبی کی آواز پر پورا لشکر واپس لوٹ آیا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے غزوہ حنین میں مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی. اور ساتھ جھنجھوڑتے ہوئے کہا، وَيَوْمَ حُنَيْنٍ اِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ، ارے حنین کے دن کو یاد رکھو جب تمہیں تمہاری کثرت نے خوش کر رکھا تھا، فلم تغنی عنکم شیئا، تمہاری کثرت تمہیں ذرہ بر فائدہ نہیں دے سکی، وضاقت علیکم الارض بما رحبت، اور زمین باوجود وسیع ہونے کے اس دن تم پہ تنگ کر دی گئی تھی، ثم ولیتم مدبرین، تم پیٹ پھیر کے بھاگ رہے تھے، ثم انزل اللہ سکینتہ علی رسولہ وعلی المؤمنین، پھر اللہ نے سکینہ اطمینان کی کیفیت اپنے رسول پہ اور اپنے ایمان والے بندوں پہ نازل کی، پھر لشکر لوٹ پڑا، پھر اللہ نے فتح عطا فرمائی. تو اس لیے ان چیزوں کو یاد رکھیں، مادی طاقت کی نفی نہیں، لیکن مادی طاقت کو سب کچھ سمجھ لینے کی نفی ہے. آگے چلتے ہیں. اب جو حضرت مہدی ہیں وہ کل 9 سال رہیں گے دنیا میں، 40 سال کی عمر میں دنیا میں کل 49 سال رہیں گے، 9 سال ان کی حکمرانی کا ہوگا مدت، 9 سال ان کی حکمرانی کی مدت ہوگی. پہلے 7 سال میں یہود کے علاوہ ہر کفر سے ان کا مقابلہ ہوگا اور شکست فاش دیں گے، عیسائی قوت ختم ہو جائے گی. 8ویں سال میں دجال کا خروج ہوگا، 8ویں سال میں ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا. اللہ اکبر، ادھر دجال نکل رہا ہے اور اوپر سے عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہو رہا ہے. 90 سال میں دجال قتل ہو جائے گا اور اسی 90 سال کے اندر حضرت مہدی کا انتقال ہو جائے گا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی معیت میں مسلمان ان کا جنازہ پڑھیں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام انہیں بیت المقدس میں دفن کریں گے. اس کے بعد خلافت اور حکمرانی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں آ جائے گی. اب آگے بات کرتے ہیں ظہور مہدی پہ، کہ حضرت مہدی اب کب تشریف لائیں گے. ٹھیک ہے، اسی پہ ایک سوال ہے. ایک صحابی پوچھتے ہیں، یا رسول اللہ متى تقوم الساعة، اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی؟ آپ کا جواب دیکھیے، آپ نے ارشاد فرمایا، وما اعددت للساعة، میرے صحابی قیامت کے لیے تیاری کیا کی ہے؟
کیا بات ہے نبی علیہ السلام کہ وما اعددت للساعۃ، قیامت کا پوچھ تو رہے ہو، تیاری کیا کی ہے؟ بالکل ایسے کہتے ہیں مہدی کب آئیں گے، بات وہی ہے اللہ کے نبی کا جواب جو قیاس کر کے ہم قائم کریں گے، ہم نے تیاری کیا کی ہے جو ہم پوچھتے ہیں مہدی کب آئیں گے؟ ہم تیار ہیں کہ مہدی آئے اور ہم مہدی کے لشکر میں ہوں؟ مہدی کے بارے میں جب ہم قربانیاں سنتے ہیں تو ہماری شلواریں گیلی ہو جاتی ہیں کہ پتہ نہیں ہم کہاں ہوں گے، راتوں کو نیندیں خدا کی قسم حرام ہو جاتی ہیں کہ پتہ نہیں ہماری نسل کس اس وقت کس صف میں ہوگی. آسان ہے مہدی آنا اور آپ فوراً ایمان لائیں اور بغیر سوئی کی چبھن کے سیدھے جنت میں چلے جائیں. اللہ کے نبی نے دجال کے فتنے سے پناہ مانگنے کی دعا سکھائی ہے اپنے صحابہ کو، امتیوں کو، ہم نے اتنا آسان سمجھ لیا. ہماری تیاری کیا ہے؟ اب اس تیاری کے حوالے سے سنیں ذرا. 12,000 کا کل لشکر ہوگا، مقابلے میں 9,60,000 کا کفر کا لشکر ہوگا جو استنبول سے گزرتے ہوئے شام پہ وارد ہوگا. آمنے سامنے ہوں گے 9,50,000 کا لشکر، سامنے 12,000 مسلمان. انہیں رحم آئے گا، وہ کہیں گے یار ہم تم سے نہیں لڑتے، تم ہمارے جوگے ہی نہیں، بس ہم تم نے ہمارے جو قیدی بنائے اور وہ قیدی تمہارے پاس رہ کے مسلمان ہو گئے، ہم نے ان سے جنگ کرنی، ہمارے بچے ہمیں واپس دے دو. آپ اندازہ کر لیں وہ بچے کتنے قیمتی ہوں گے. آج بھی ایسا ہی ہے کہ نہیں دنیا میں؟ گوانتانامو بے میں ہمارا قیدی جاتا ہے، بعد میں کتاب لکھتا ہے، پڑھی نہیں جاتی، خدا کی قسم پس بندے کو پسینہ آ جاتا ہے، اتنی بے حیائی. تفتیش کرنے والے بھی مجاہدین کو بدکاری پہ مجبور کرتے ہیں، عورتیں بھی. اور ادھر یہ عالم ہے کہ افغانستان کے اندر ان کا کوئی یورپین لڑکی بھی اگر آ جائے، وہ قید میں رہتی، باہر نکلتی، مسلمان ہوتی اور پوری دنیا کے اندر مبلغہ بن کے پھرتی، عالم اسلام کی مبلغہ بن کے. روایات قائم ہو رہی ہیں کہ نہیں ہو رہی ہیں؟ یہاں یہی ہوگا، وہ کہیں گے ہمارے قیدی جو تمہارے پاس ہیں اور تمہارے پاس رہ کے مسلمان ہو چکے ہیں، بس ہمیں وہ واپس کر دو، ہماری تمہاری کوئی جنگ نہیں. لیکن مسلمان کیا کہیں گے؟ لا واللہ لا نخلی بینکم وبین اخواننا، اللہ کی قسم ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنے بھائیوں اور تمہارے درمیان رکاوٹیں دور کر کے ان کو تمہارے حوالے کر دیں. کہتے جی ایک بندے کے لیے پورا ملک قربان کر دیا، پوری دنیا قربان ہو جائے ایک بندے کے لیے، ملک کیا حیثیت رکھتا؟ سمجھائی بات کی؟ قسم کھائیں گے ہم حوالے نہیں کریں گے. اس کے بعد پھر دو بدو جنگ ہوگی، 12,000 کا لشکر اور سامنے 9,60,000 کا لشکر، دو بدو جنگ ہوگی. اس جنگ میں مسلمانوں کے تین حصے ہو جائیں گے. فین حضی مسلس، ایک حصہ پیٹ پھیر کے بھاگ جائے گا، سرنڈر ہو جائے گا. اللہ میرے اور آپ کی حفاظت فرمائے، اللہ میرے اور آپ کی نسلوں کی حفاظت فرمائے کہ اس سرنڈر والے صف میں ہمارا کوئی لال کھڑا نہ ہو، ہم کھڑے نہ ہو. اور اللہ کے نبی کا ارشاد ہے لا یتوب اللہ علیہم ابدا، اللہ ان پیٹ پھیر کے بھاگنے والوں کی توبہ کبھی قبول نہیں کریں گے، اللہ کبھی قبول نہیں کریں گے ان پیٹ پھیر کے بھاگنے والوں. وَيُقْتَلُ ثُلُثُهُمْ، اور پھر ایک تہائی قتل ہو جائیں گے. 12,000 میں سے ایک تہائی تو بھاگ جائیں گے، ایک تہائی قتل ہو جائیں گے. افضل الشہداء، یہ اللہ کے نزدیک افضل ترین شہداء ہوں گے، باقی ایک تہائی بچ جائیں گے اور انہیں فتح ملے گی. وَيَفْتَتِحُونَ الثُلُث، لیکن انہوں نے اتنی بڑی قربانی دی ہوگی. حدیث میں آتا لا یفتنون ابدا، اس آزمائش کے بعد کبھی اللہ ان بندوں کو آزمائش میں نہیں ڈالیں گے. اتنی بڑی انہوں نے آزمائش کا سامنا کیا ہوگا کہ اللہ پھر ان کو کبھی آزمائش میں نہیں ڈالیں گے. یہ بالکل بدر کی طرح ہے. بدر میں جب فتح حاصل ہوئی، حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے بدر والوں کی طرف جان کے فرمایا اعملوا ما شئتم قد غفرت لكم، اب تم جو چاہو کر گزرو، میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے. ہدایت کا یہ وہ مقام ہے جہاں سے واپسی نہیں.
تو یہ اسلامی لشکر 12,000 ایک تہائی بھاگ جائیں گے، ایک تہائی شہید ہو جائیں گے، افضل الشہداء کہلائیں گے، ایک تہائی جو بچیں گے اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت کا وہ مقام عطا کریں گے کہ واپسی نہیں ہوگی پھر، پھر اللہ کبھی ان کو فتنے میں آزمائش سے دوچار نہیں کریں گے. اللہ اس صف میں میری اور آپ کی نسل کو شامل فرما. لا الہ الا اللہ. لیکن ایک چوتھا طبقہ بھی ہوگا جو اس بھاگنے والے طبقے سے بھی بدترین ہوگا. وہ چوتھا طبقہ بھی ایک مسلمانوں کا ہی ہوگا، نام نہاد شناختی کارڈ کے مسلمان ہوں گے، اور وہ حضرت مہدی کے مد مقابلہ کے لڑیں گے. یہ 12,000 لشکر کے علاوہ ہوگا. وہ نام نہاد مسلمان ہوں گے جو حضرت مہدی اور ان کے پیروکاروں کی قلیل تعداد کو دیکھ کے اور پھر ہر طرف مادیت کے غلبے کو دیکھ کے لڑیں گے، قتال کریں گے. اور اس لشکر کا جو سربراہ ہوگا اس کا نام ہے عبداللہ السفیانی، حدیث میں اس کا نام آتا. یہ مغرب کا پروردہ، عالم کفر کا پروردہ لیڈر ہوگا. شروع میں یہ کامیابیاں حاصل کرے گا، عالم اسلام سارا اس کی طرف متوجہ ہوگا، اچانک یہ اپنی اصل شکل میں باہر آ جائے گا. یہ فکری ارتداد، حلال کو حرام، حرام کو حلال، بے حیائی عام ہو جائے گی. یہاں تک بے حیائی عام ہوگی، یہاں تک بے حیائی عام ہوگی کہ شام کی، دمشق کی جامع مسجد کی ایک مجلس میں سرعام عورت سے بدکاری کی جائے گی. مسجد کی ایک مجلس میں سرعام عورت سے بدکاری کی جائے گی. پھر یہی عبداللہ سفیانی دمشق کی جامع مسجد کے منبر و محراب پہ بیٹھا ہوگا اور اپنی ران پہ اس نے عورت بٹھائی ہوگی. اس پر ایک جگرے والا بندہ کھڑا ہوگا، وہ کہے گا اکفرتم باللہ بعد ایمانکم، ظالم اللہ پہ ایمان لانے کے بعد تم کفر کر چکے ہو. اس کی حمایت میں بھی لوگ کھڑے ہو جائیں گے. عبداللہ سفیانی اسے اور ان کی حمایتیوں کو قتل کروا دے گا. یہ چوتھا طبقہ سب سے بدترین ہوگا. حضرت مہدی انہی کے خلاف جہاد کریں گے اور ان کو ایسے ذبح کریں گے جس طرح جانور کو ذبح کیا جاتا ہے. پھر عبداللہ سفیانی جب خود دبوچ لیں گے حضرت مہدی ان کو پہاڑ کی چوٹی پہ، ایک چٹان پہ لے جا کے، عبداللہ سفیانی کو حضرت مہدی اس طرح ذبح کریں گے جس طرح بکری کو نیچے رکھ کے ذبح کیا جاتا ہے. جناب صاف پتہ چلتا ہے کہ حضرت مہدی کو فوراً پذیرائی نہیں ملے گی. خود مسلمانوں کی طرف سے انہیں مزاحمت کا سامنا ہوگا شروع میں. اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے. لیکن خود مسلمانوں کی طرف سے مزاحمت کا سامنا ہوگا. کون سے مسلمان ہوں گے جنہوں نے اپنے منہ کو اور اپنی شرمگاہ کو حرام سے نہیں روکا ہوگا؟ کان کھول کے سن لیں، وہ مسلمان اس صف میں ہوں گے جنہوں نے اپنے منہ کو اور اپنی شرمگاہ کو حرام سے نہیں روکا ہوگا. ایسے میں ان کا ایمان ڈاماڈول ہو جائے گا، فوراً سرنڈر ہو جائیں گے اور سفیانی، عبداللہ سفیانی کے گروپ میں جا کے شامل ہو جائیں گے. لا الہ الا اللہ. ہم نے آسان سمجھ رکھا ہے کہ مہدی کب ظاہر ہوں گے. بات اس سے بھی بڑا نازک سوال یہ ہے، ہم نے مہدی کے لیے تیاری کیا کی؟ آگے چلتے ہیں. لا الہ الا اللہ. ظہور مہدی کے کچھ علامات بھی ہیں. آسمان سے ندا آئے گی، حضرت مہدی کے حق میں آسمان سے ندا آئے گی، لا الہ الا اللہ. سمجھے بات کی؟ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور نشانی یہ ہوگی، دریائے فرات کا پانی ہٹ جائے گا، سونے کا پہاڑ ظاہر ہو جائے گا. فمن حضرہ لا یأخذ منہ شیئا. اس وقت جو موجود ہو اس سونے کے پہاڑ میں سے ایک ذرہ بھی نہ لے، اللہ کے نبی کا ارشاد. کیونکہ لوگ سونے کے پہاڑ کا مالک بننے کے لیے آپس میں لڑیں گے، قتل عام ہوگا وہاں، بہت بڑی تعداد اس کے پیچھے وہاں مردار ہو جائے گی. اللہ کے نبی کا ارشاد ہے، وہاں جو موجود ہو قطعاً اس سونے کے پہاڑ کے قریب نہ جائے. معاشی لڑائی سے بھی بڑھ کر عقیدے کی لڑائی ہے، یاد رکھیں. اگر معاش ہی سب کچھ ہوتا اللہ کے نبی پیٹ پر دو دو پتھر باندھ کے سامنے نہ آتے. معاش ہی سب کچھ ہوتا
تو اللہ کے نبی کی وراثت میں زیریں اور تلواریں نہ نکلتی، معاش ہی سب کچھ ہوتا تو ادھر غزوہ ہند غزوہ خندق ہے، ادھر پیٹ پہ پتھر باندھے ہوئے ہیں، کھانے کو کچھ نہیں، اور ایران اور روم کی خوشخبری اللہ کے نبی ارشاد فرما رہے ہیں. یہاں بھی یہی ہے، سونے کے پہاڑ کو ہاتھ نہیں لگانا. حیرت ہوتی ہے نا، دریائے فرات سے پانی ہٹ جائے گا، آج کوئی حیرت نہیں. دجلہ اور فرات دونوں ترکی سے نکلتے ہیں، عراق سے گزرتے ہیں، خلیج عرب میں گرتے ہیں، اور اسی فرات کے اوپر ترکی نے ڈیم بنائے ہوئے ہیں، اور ان کا بہت دنیا کے بڑے ڈیموں میں سے ایک ڈیم ہے اتاترک ڈیم، غالباً 816 مربع کلومیٹر پر دریائے فرات کے اوپر ہے. ترکی آج بھی فرات کا پانی روک سکتا ہے، فرات کا پانی روک دے اللہ کے نبی کی جو پیش گوئی ہے وہ سامنے آ جائے گی. اس طرح کر کے ہمارے لیے یقین کرنا آج کون سا مشکل کام ہے. اور اسی طرح 12,000 کا لشکر اور 9.5 لاکھ کا مقابلہ، ہمارے لیے یقین کرنا کون سا مشکل ہے. آج بھی جا کر افغان مجاہدین کو دیکھ لیں، دنیا کی 50 ممالک کی فوج ان کے خلاف لڑ رہے ہیں، یہ اپنا تعارف بھی نہیں کرا سکتے کہ ہم مجاہدین ہیں، اور لیکن ناکامی مجاہدین کو نہیں ہو رہی، دنیا کے 50 نیٹو نان نیٹو ممالک کو ہو رہی ہے. یہ بھی اگر کسی کو نظر نہیں آتا تو وہ اپنی عقل کا علاج کروائے جا کے. کہتے ہیں جی ہزار کا لشکر، ہزاروں کا لشکر لاکھوں کا مقابلہ کیسے کرے گا؟ بھائی وہ کیا کرنا، آج کر رہے ہیں، جا کے دیکھ لو. 26 ممالک نیٹوس کے بلائے، پھر 10 ممالک نان نیٹوس کے بلائے، یہاں تک کہ اس نے سوئٹزرلینڈ جیسے ملک کو بھی اس کے اندر شامل کر دیا، غالباً سنگاپور کو بھی اس کے اندر شامل کر دیا، جن کی طالبان سے افغان طالبان سے کوئی لڑائی نام کی نہیں ہے ان کو بھی درمیان میں لا کر شامل کر دیا، اور دنیا شکست کھا رہی ہے، مجاہدین آگے جا رہے ہیں. اگر کسی کو یہ چیز بھی نظر نہیں آتی تو وہ جا کے اپنا علاج کروائے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ اس 12,000 کے لشکر کو قلت کی وجہ سے شکست نہیں دی جا سکے گی، قلت کی وجہ سے شکست نہیں دی جا سکے گی، نہیں دی جا سکے گی. تو دو نشانیوں کے دریائے فرات کا پانی ہٹے گا، اللہ اکبر، اور مہدی کے پیچھے آنے والے لشکر کو مکے اور مدینے کے درمیان بیدہ مقام زمین مکمل طور پہ زندہ سلامت نگل لے گی ان کو. یہ ہے ظہور مہدی کی علامات. پھر حضرت مہدی جو آئیں گے وہ صدی کے شروع میں آئیں گے. شروع سے مراد پہلے 10 سال نہیں ہوتے، عربی محاورہ میں شروع 50 سال سے پہلے پہلے شروع ہی ہوتا ہے، 50 سال کے بعد شروع کا لفظ ختم ہو جاتا ہے. صدی جب تک نصف صدی تک نہیں پہنچتی عربی محاورے میں اس کو شروع ہی کہا جاتا ہے، کیونکہ ابھی تک وہ اپنے مڈ لیول تک نہیں پہنچی، وہ شروع ہی سمجھا جاتا ہے. تو حضرت مہدی صدی کے نصف میں آئیں گے، صدی کے شروع میں آئیں گے، شروع نصف تک ہے. لا الہ الا اللہ. پھر منا میں حج کے موقع پر قتل عام ہوگا، یہ بھی ایک نشانی ہے، منا میں خون ریزی ہوگی. حضرات محترم ایک بات یاد رکھیں، منا میں کافر حج کرنے آتا ہے، منافق ہی آتا ہے نا، یا شناختی کارڈ کے مسلمان آتے ہیں یا حقیقی مسلمان آتے ہیں، آتے وہی ہیں جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں. اسی سے اندازہ لگا لیں، جب منا میں خون ریزی ہوگی تو جنگ کس کی ہوگی؟ مسلمان اور منافقین کی ہوگی. وہاں مسلمان اور کافر کہاں سے آ گئے، یہ بھی یاد رکھیں. پھر ایک خلیفے کے انتقال کے اوپر سمجھ آئی شدید ہنگامہ ہوگا. یہ ساری علامات حضرت مہدی کی ہیں، یہاں کوئی ماہ سال کا تعین نہیں، فلاں صدی فلاں ماہ فلاں مہینہ، یہ ایسی بات نہیں ہے. ایک صاحب تھے، آپ کو قصہ سنا دیتا ہوں، فوت ہو گئے، بڑے اچھے انسان تھے، انہوں نے اپنی زندگی میں دعویٰ کر دیا کہ حضرت مہدی کا ظہور ہو چکا ہے. مخلص تھے بیچارے، لیکن بہرحال غلطی ہو گئی، ان سے کہا حضرت مہدی کا ظہور ہو چکا. ایک اور صاحب بھی تھے، وہ بھی انتقال کر گئے، اللہ انہیں بھی بخشے. ان کے بارے میں میں نے سنا کہ انہوں نے کہہ دیا میری ملاقات بھی ہو چکی ہے. اب تیسرا صاحب، پھر آپ مجھے بنا لیں، ایک نے آگے مجھے ان کا حوالہ دے دیا، وہ کہتے جی حضرت مہدی سے ملاقات ہو گئی ہے. میں نے برجستہ کہا میں نے ان سے ملاقات ہی نہیں کی. میری بات سمجھ گئے آپ؟ بھائی پھر ترقی کرنی ہے نا، ایک نے ترقی کی حضرت مہدی کا ظہور ہو چکا ہے، دوسرے نے ترقی کی کہ میں نے ملاقات بھی کر لی ہے، تو میرے پاس تو کوئی اور چارہ ہی نہیں تھا، میں خود ہی مہدی بن جاؤں. میں نے کہا میں نے ملاقات ہی نہیں کی. کیا لطیفے ہیں لوگوں کے، یہ لطیفوں سے باز رہیں.
کوئی ماں سن سال کی تعین نہیں ہے، جب آئیں گے خود بخود پتہ چل جائے گا. ایک آدمی کھڑے ہو کے کہہ دیتا ہے مہدی کا ظہور ہو چکا، یہ باتیں ٹھیک نہیں ہیں. آخری بات اگر وہ نہ کروں تو حضرت مہدی کی بات مکمل نہیں ہوتی. وہ یہ حارث اور منصور، یہ بھی دو آدمی ہوں گے، یہ دو لقب ہیں، دو ذمہ داریاں ہیں، دو خدمات ہیں. حضرت مہدی چھوٹے سے لشکر کو لے کر جب کیا کہتے ہیں کفریہ طاقتوں سے مقابلے کے لیے چلیں گے تو دنیا کے سامنے تو انجان ہوں گے، اللہ ان کے مددگار کو کھڑا کریں گے. ان کے دو قابل ذکر مددگار، حدیث میں ان کا لقب آتا ہے حارث اور منصور. حارث عربی میں کسان کو کہتے ہیں، یہ وہ شخص ہوگا جس نے کھیتی باڑی زراعت کے ذریعے خوب دولت کمائی ہوگی، یہ اپنی پوری دولت حضرت مہدی پہ نچھاور کر دے گا. اللہ مجھے اور آپ کو اس طرح اپنی دولت اسلام پہ نچھاور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج مسجد کے لیے مدرسے کے لیے چندے کی بات ہوتی ہے لوگ منہ بنا لیتے ہیں، اور جو دیتے ہیں وہ مسجد پہ حکمرانی کرتے ہیں. سمجھ آئی بات کی؟ جا کر امریکہ کے اندر دیکھ لیں کہ بائبل کے نام پر کتنے بڑے بڑی مذہبی درسگاہیں، اور انہیں امداد کون دیتا ہے. انشاءاللہ وقت نہیں، ورنہ اس پر بھی کسی وقت انشاءاللہ ضرور بات کروں گا. آپ میں اور آپ دو روپے دے کے گردن میں سریع آ جاتا ہے، مسجد کو پیسے دیتے ہیں. لا الہ الا اللہ. یہ ریگن، یہ بش کٹر مذہبی صلیبی عیسائی ہیں. یہ اب یہ وقت نہیں، میں کیونکہ آگے جانا چاہتا ہوں، آگے کچھ تھوڑی سی بات کر لوں. جہاں ہم پہنچے تھے، کہاں بات ہو رہی تھی ہماری، حارث اور منصور پہ. منصور بھی ایک شخص ہوگا حضرت مہدی کے لشکر کے ہراول دستہ ہوگا، یہ کمانڈ کرے گا آگے ہو کے، اور اپنی مہارت سے، جنگی مہارت سے حضرت مہدی کے لشکر کو کی فتح کو ہموار کرتا چلا جائے گا. یہاں بات حضرت مہدی کی ختم ہوتی ہے. سمجھائی؟ خلاصہ حضرت مہدی کے بارے میں آپ کو بتا دوں، جو خلاصہ خلاصہ حضرت مہدی کا کیا ہے، آج کی نشست اور گزشتہ نشست. علامات مہدی ہیں، علامات مہدی میں ابہام رکھا گیا. ابہام میں دو رویے پیدا ہو گئے، ایک نے مہدی کا اندھا دھن انکار کر دیا اور ایک نے اندھا دھن اقرار کر دیا. جو مہدی کا دعویٰ کرے وہ مہدی ہو گیا، بات غلط ہے. اس ابہام میں اللہ تعالیٰ نے حکمت یہ رکھی ہے کہ اس ابہام پہ ہم چکنے ہو جائے. لیلۃ القدر میں ابہام ہے نا، چکنے رہتے ہیں نا، تو سارا رمضان ہم لیلۃ القدر کو تلاش کرتے ہیں، چکنے رہتے ہیں. بالکل اسی طرح مہدی کے بارے میں چکنا رہنا ہے. پھر مہدی کی بات کر کے بہت بڑی ایک بات کیا کی گئی ہے کہ آپ نے اپنے قائد کو چننا ہے تو کیسے چننا ہے. قائد کے سب سے پہلے تقویٰ کو دیکھنا، اخلاص کو دیکھنا. یہی کسی قائد کی دو نشانی ہوتی ہیں، ایک اخلاص ہو ایک تقویٰ ہو، ایک اخلاص ہو ایک ہدایت یافتہ ہو. نیری سنسیئرٹی بھی کچھ نہیں ہوتی. ایک بندہ بڑا مخلص ہوتا ہے لیکن پورا ہدایت یافتہ نہیں ہوتا، ایک بندہ ہدایت یافتہ ہوتا ہے پورا مخلص نہیں ہوتا. سورہ یاسین نے قیادت کی یہ دونوں صفات بیان کی، کبھی اس پہ بات ہوگی. اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون، لوگوں ان انبیاء کی پیروی کرو جو تم سے اجر نہیں مانگتے، اخلاص ہے. وهم مهتدون، ہدایت یافتہ بھی ہیں. آج قیادت کا بحران اس لیے، آپ قائدین کو دیکھ لیں کسی بھی جماعت میں، الا ماشاء اللہ کوئی بچا ہو تو بچا ہو، بہت سنسیئر ہوتے ہیں، ہدایت یافتہ نہیں ہوتے. ہدایت یافتہ ہوتے مخلص نہیں ہوتے. مہدی کی علامات بتا کے آپ کو بتایا گیا ہے کہ آپ نے کرنا کیا ہے، اپنے قیادت کا چناؤ آپ نے کیسے کرنا ہے. لا الہ الا اللہ. یہ علامات میں ابہام اس لیے رکھا گیا ہے، خود اپنی طرف سے علامات کو آپ امپلیمنٹ کرتے چلے نہ جائیں. اگلی بات جو میں نے آپ کو بتائی تھی کہ آخر زمانے میں قرب قیامت میں ایک شخصیت کا آنا مسلم ہے، تینوں مذاہب میں، عیسائیت، یہودیت اور اسلام. یہودیت اور عیسائیت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے، یہودیت اسلام اور عیسائیت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور یہودیت میں حضرت عزیر علیہ السلام. آل داود میں سے، آل داود میں سے ایک ہوں گے، القائم المنتظر. لیکن ہمارا فرق ہے، ہم کہتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ آسمانوں پہ اٹھائے گئے ہیں، زندہ سلامت واپس آئیں گے اور جہاد کریں گے. عیسائی کہتے ہیں صرف عیسائی بچیں گے اور کوئی بھی نہیں بچے گا، ہم آسمان سے نظارہ کریں گے باقی سب کے قتل ہوتے ہوئے. ان سب پہ میں بات پچھلی نشست میں کر چکا ہوں. اس سے آگے ہم چلتے ہیں کہ جو حضرت مہدی ہیں وہ نبی علیہ السلام کی اولاد میں سے ہوں گے، محمد بن عبداللہ یا احمد بن عبداللہ. والدہ کا نام آمنہ ہو سکتا ہے، نہیں بھی ہو سکتا. لقب ان کا مہدی ہے. مہدی پہ یاد رکھیں، مہدی اہل سنت کے ہاں خلیفہ مہدی کہہ دیں،
حضرت مہدی کہہ دیں. ہمارے ہاں امام مہدی کا لفظ نہیں لگا, یہ غیروں سے ہمارے ہاں آیا. ہم کوئی امام کا انکار نہیں کرتے, ہم تو امام ابو حنیفہ بھی کہتے ہیں, امام ابن تیمیہ بھی کہتے ہیں, امام شافی بھی کہتے ہیں, لیکن امام ایک کانسیپٹ ہے کہ امام معصوم ہوتا ہے, امام پر وحی نازل ہوتی ہے, نبوت کی طرح وہ ایک منصب ہوتا ہے, یہ نہیں ہے. حضرت مہدی مہدی ہیں, وہ امام غائب بھی نہیں, وہ حاضر امام بھی نہیں, وہ معصوم بھی نہیں, ان پر وحی بھی نہیں آتی, الہامات کی بارش ہوتی ہے. وحی اور الہام میں فرق یہ ہے, وحی یقینی ہوتی ہے, الہامات یقینی نہیں ہوا کرتے. ان چیزوں کو اچھی طرح یاد رکھیں. حضرت کوئی مہدی معصوم نہیں ہوں گے, یہ بھی یاد رکھیں, بڑا فرق ہے. سمجھائی؟ لا الہ الا اللہ. آگے چلتے ہیں, یہ تو فضائل ہو گئے. پھر حضرت مہدی مجاہدین کے لشکر کے امام ہوں گے. دنیا میں جہاد کرنے والے جتنے بھی برسر حق طبقات ہوں گے وہ آپس میں ضم ہو کے حضرت مہدی کے جھنڈے تلے آ جائیں گے. حضرت مہدی جہاد کریں گے اور جہاد میں ان کے ساتھ ان کی اپنی صلاحیت قابلیت ہوگی, اور ساتھ مسلمان ہوں گے, نو مسلم عیسائی ہوں گے, نو مسلم یہودی ہوں گے. خدائی غیبی مدد ان کے ساتھ ہوگی, وہ آگے چلتے چلے جائیں گے. اور پھر جو ان کا ظہور کب ہوگا, ظہور یہی ہوگا کہ سفیانی جو لشکر ہوگا وہ زمین ان کو نگل لے گی, آسمان سے ندا آئے گی, اور کیا کہتے ہیں دریائے فرات کا پانی رک جائے گا اور اس میں سے سونے کا پہاڑ ظاہر ہوگا. یہ ساری خلاصے کی چیزیں میں نے آپ کو بتا دی. کس کے بارے میں؟ حضرت مہدی کے بارے میں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر بھی چلیں, میں بات مکمل کر لیتا ہوں. عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں چلیں, پانچ منٹ میں کیا کر سکتا ہوں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بات کے حوالے سے بات پہلے سن لیں. علامات قیامت تین قسم کے ہیں. علامات بعیدہ, جو بہت دور پہلے سے علامات ظاہر ہو چکی ہیں. محمد رسول اللہ کی بعثت بھی قیامت کی علامت ہے. آپ کی بعثت آس پاس جو علامات قیامت کی ظاہر ہوئیں انہیں علامات بعیدہ سمجھ لیجئے. ایک علامات قریبہ ہیں جو ظاہر ہو رہی ہیں, ابھی انتہا کو نہیں پہنچی. علامات قریبہ کے بعد علامات متوسطہ جو ظاہر ہو رہی ہیں ابھی انتہا کو نہیں پہنچی. درمیانی علامات جب اپنے انتہا کو پہنچیں گی علامات قریبہ شروع ہو جائیں گی. علامات قریبہ کے اندر کیا ہے؟ حضرت مہدی کا نزول, ایک حضرت مہدی کا آنا, وہ تو پیدا ہوں گے, نزول تو اوپر سے حضرت مسیح کا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا. حضرت مہدی کا آنا ایک, دجال کا خروج دو, حضرت مسیح کا نزول تین, عالمگیر جنگ چار. یہ علامات قریبہ ہیں. اس سے بھی علامات قربہ بھی ہیں, قریب ترین کی علامات. وہ بھی کیا ہیں؟ زمین میں دسائے جانے کے واقعات, ایک مشرق میں, ایک مغرب میں, ایک جزیرۃ العرب میں. دوسری علامت یہ ہے, کائنات میں دخان, ہر طرف دھواں دھواں پھیل جائے گا. اور تیسری علامت یہ ہے کہ مغرب سے سورج طلوع ہوگا. چوتھی علامت یہ ہے, عجیب الخلقت, ایک جانور نکلے گا جو لوگوں کو ان کے برے اعمال کے برے انجام سے ڈرائے گا. اور پانچویں علامت یہ ہے, یمن سے ایک آگ نکلے گی اور وہ لوگوں کو ہنکا کر شام کی طرف لے جائے گی. یہاں ہماری جو علامات کے حوالے سے بات ہو رہی ہے وہ حضرت علامات قریبہ پہ بات ہو رہی ہے, حضرت مہدی پہ بات ہو رہی ہے, حضرت عیسیٰ پہ بات ہو رہی ہے. دجال یہ بالکل کیا کہتے ہیں آگے جا کے. اب ہم کہتے ہیں دجال کو بھی مسیح کہا جاتا ہے, عیسیٰ علیہ السلام کو بھی مسیح کہا جاتا ہے. مسیح کا مطلب ہوتا ہے چھونا. جب حضرت عیسیٰ کو مسیح کہا جاتا ہے, جیسے قرآن نے بھی کہا انما المسیح عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ وکلمتہ, تو یہاں مسیح کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ جب کسی مادرزاد اندھے کو بھی چھو لیتے تھے تو وہ آپ کا معجزہ تھا کہ وہ بینا ہو جاتا تھا, وہ شفا یاب ہو جاتا تھا, اس لیے آپ کو مسیح کہا جاتا ہے. اور جب صرف مسیح بولا جائے تو اس سے مراد حضرت عیسیٰ ہی ہوتے ہیں, لیکن جب دجال کے ساتھ بولا جائے تو صرف مسیح نہیں بولا جاتا, مسیح دجال بولا جاتا ہے اس کے ساتھ. مسیح وہاں ممسوح کے معنی میں ہے. عربی میں ایک لفظ کے کئی معنی آتے ہیں, مسح کا ایک مطلب مٹانا بھی ہوتا ہے. ممسوح حدیث میں ہے, ان الدجال ممسوح العین, دجال مٹی ہوئی آنکھ والا ہوگا, علیہا ظفرۃ غلیظہ, اس مٹی ہوئی آنکھ پہ ایک بڑی بدی سی ایک پھلی ہوگی, اس پہ مکتوب بین عینہ ہی کافر, اس کے دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوا ہوگا, جسے صرف مسلمان پڑھ سکے گا, کوئی اور نہیں پڑھ سکے گا. یہ ہیں کس کے بارے میں, کیا کہتے ہیں وہ دجال کے بارے میں.
حضرت عیسیٰ یہ ہے جو دجال کو مسیح کہا جاتا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مسیح کہا جاتا ہے، اس کے حوالے سے خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. سورہ زخرف آیت نمبر 61 کے اندر اس کا ذکر ہے، وَإِنَّهُ لَعِلْمُ لِلسَّاعَةِ، خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی معجزانہ ولادت قیامت کی نشانی ہے. اور اس کے دوسری تفسیر، خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا آسمانوں سے نازل ہونا یہ بھی کس کی نشانی ہے؟ قیامت کی نشانی ہے. بالکل قریب اس وقت قیامت آ لگے گی جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہو رہے ہوں گے، قیامت قریب آئے گی. وقت نہیں، عیسیٰ علیہ السلام سے بات مکمل نہ کر چکا. عیسیٰ علیہ السلام پہ بات ہوتے ہوئے انشاءاللہ آئندہ جمعہ دجال پہ بات ہوگی. اللہ کریم مجھے آپ کو ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.